بسم اللہ الرحمن الرحیم. نوجوان دوستو السلام علیکم. کاروباری منصوبہ بنانے کے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ایک اچھے کاروبار کرنے کے لیے ایک اچھا منصوبہ ہونا ضروری ہے. ایک اچھا منصوبہ جہاں پر ایک اچھے کاروبار کی ضمانت ہے وہیں پر سرمایہ لگانے والوں کے لیے تسلی کا باعث بھی ہے. جب ہم ایک کاروباری منصوبے کے بارے میں پلان کرنا شروع کرتے ہیں تو ہمیں چند خاص چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. آج ہم آپ سے ان چیزوں کے بارے میں بات کریں گے. کاروباری منصوبے بنانے کے لیے ایک فہرست ترتیب دینا ضروری ہے. اس فہرست میں سب سے پہلے کاروبار کا مختصر تعارف آئے گا. اس کے بعد تھوڑا سا مارکیٹنگ پلان آئے گا. پھر ہم روزمرہ کی حکمت عملی جسے ہم آپریشنل پلان کہتے ہیں وہ آئے گی. پھر انتظامی اور تنظیمی ڈھانچے کا خاکہ دیا جائے گا. اس کے بعد ابتدائی اخراجات اور سرمایہ کاری کی ضروریات بیان کی جائیں گی. پھر مالیاتی منصوبہ سازی اور اس کے بعد ضمیمہ جات اور اضافی کاغذات جو آپ نے اس کے ساتھ لگانے ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا. اور سب سے آخر میں آپ کو کچھ ایسے نکات بتائے جائیں گے جو آپ کے اس منصوبے کو بہتر بنا سکیں. تو اس فہرست کو بنانے کے بعد ہم ایک ایک کر کے ان کے اوپر تفصیلی بات کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم مختصر تعارف کی بات کرتے ہیں. یہ مختصر تعارف آپ کے کاروبار میں آپ کیا چیز بنانے جا رہے ہیں یا کیا مصنوعات اور خدمات آپ مہیا کریں گے اور کس جگہ پر یہ کام ہوگا اور اس پہ کل کتنی لاگت آئے گی یہ آپ بتا سکتے ہیں. یہ دو یا تین فکروں سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اس مختصر تعارف کے بعد آپ بنیادی طور پہ جو آپ کے منصوبے کا دل ہے مارکیٹنگ پلان اس پر آئیں گے. مارکیٹنگ پلان میں آپ نے اپنے پروڈکٹس کو اپنی مصنوعات اور خدمات کو سب سے پہلے اس طریقے سے آپ بتائیں گے جس طریقے سے کہ صارفین کو یا خریدار کو اس کی ضرورت ہے. جیسے آپ ایک قمیض بنا رہے ہیں تو اس کا ایک ڈیزائن یا اس کا گارمنٹ جو ہے وہ ایک علیحدہ چیز ہے, لیکن اس کی خوبصورتی یا اس کا نمایاں ہونا یہ صارف کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے. اسی طرح اس کے بعد آپ اپنے صارفین کا تشخص بیان کریں گے. آپ کے صارفین کس عمر کے ہیں, کس بیک گراؤنڈ سے ان کا تعلق ہے اور ان کو اکنامک یا ان کے معاشی حالات جو ہیں اس کے مطابق آپ انہیں علیحدہ علیحدہ کیٹیگرائز کریں گے. اس سے آپ کو بہتر مصنوعات اور خدمات پیش کرنے میں سہولت ہوگی. صارفین کے بعد آپ کو اپنے تقسیم کے ذرائع کس طریقے کے ساتھ آپ اپنے پروڈکٹ کو اپنی مصنوعات کو بیچیں گے, کیا آپ کی ایک دکان ہوگی یا آپ اپنا مال مختلف دکانداروں کو بھجوائیں گے. اگر آپ کارخانہ دار ہیں تو آپ کو ایک ڈسٹریبیوشن کمپنی کی خدمات آپ کس طرح حاصل کریں گے. اس کے بعد آپ اپنے قیمت فروخت کا تعین کیسے کرتے ہیں. یاد رکھیے قیمت فروخت کا تعین کرنے کی جتنی اہمیت آپ کو ہونی چاہیے کسی صارف کو نہیں ہو سکتی, کیونکہ آپ نے اس کاروبار میں اپنا پیسہ لگایا ہے اور آپ کو یہ مکمل اندازہ ہونا چاہیے کہ کس قیمت کے اوپر مجھے اسے بیچنا چاہیے. ہمیشہ
کم قیمت پہ بیچنا کوئی بہت اچھی اسٹریٹجی یا بہت اچھا پلان نہیں ہو سکتی. اس کے بعد ہمیں مارکیٹنگ کے اندر یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اپنے پروڈکٹ، اپنی مصنوعات اور خدمات کی پروموشن اور تشہیر کیسے کرتے ہیں. پروموشن یا تشہیر سے مراد صرف اخبار یا ریڈیو اور ٹی وی وغیرہ نہیں ہیں. اس میں آپ کے دکان کا یا آپ کی ورک شاپ کا باہر لگا ہوا بورڈ یا بینر یا آپ کے بروشر اور اس طرح کے چھوٹی چھوٹی اور بے شمار چیزیں شامل ہیں. جب آپ ان چیزوں میں اندازہ اپنا ایک متعین کر لیں کہ آپ نے کتنا کام کرنا ہے، تو پھر ان اخراجات کا تخمینہ بھی لگائیے تاکہ یہ آپ کے ابتدائی اخراجات میں شامل کیے جا سکے. جب یہ چیزیں مکمل ہو جائیں گی تو ایک طرح سے آپ کا مارکیٹنگ پلان تیار ہے. اب آپ اپنے اگلے آپریشنل پلان کے لیے، یعنی روزمرہ کی حکمت عملی کا پلان جو ہے، اس کے اوپر جا سکتے ہیں. روزمرہ کی حکمت عملی کے پلان میں اپنے پروڈکٹ یعنی مصنوعات و خدمات کی کتنی پیداوار کرنی ہے، اس کا آپ نے اندازہ لگانا ہے. اس اندازے کے بعد آپ نے اپنے کاروباری جگہ کا یا مقام کا یہ اندازہ کرنا ہے کہ اس میں، جس طرح ہم پہلے بات کر رہے تھے مارکیٹنگ کے لیے، اس طرح اس میں آپ کو کہ جی یہاں پہ مجھے کس قسم کی سہولیات درکار ہیں، مجھے کتنی بجلی چاہیے، کتنا پانی چاہیے اور اس طرح کی تمام وہ چیزیں، اور مجھے کتنا آگے کھلا رستہ چاہیے یا اور کوئی سہولت جو آپ کو اپنی جگہ سے متعلق ہو. اسی طرح آپ اپنے پیداوار اور مصنوعات کی جو لاگت ہے، آپ اس کا اندازہ لگاتے ہیں کہ اس میں آپ کا خام مال کتنا استعمال ہوا، آپ کی لیبر کتنی لگی، بجلی وغیرہ، دوسرے اخراجات کتنے آئے، اور شاید اس کے علاوہ آپ اس میں اپنے کاروبار کے لیے گئے قرضے کا جو ایک حصہ ہے، وہ بھی آپ اس لاگت میں لگا سکتے ہیں جو آپ نے اس میں شرح منافع دینا ہے. لیکن بنیادی طور پہ اپنی پیداوار کی لاگت کے اوپر آنے والے تمام اخراجات کو آپ نے اس کا اندازہ کرنا ہے. پھر اس کے بعد اپنے سپلائرز اور آپ کو جو مختلف قسم کے مال و اسباب فراہم کرتے ہیں، آپ کا خام مال کون دیتا ہے، اس کے ساتھ استعمال ہونے والی دوسری چیزیں کہاں سے آتی ہیں، ان کا ایک اندازہ رکھنا آپ کے لیے بہتر ہے. اسی طرح آپ کو یہ بتانا چاہیے کہ آپ اپنا کاروبار کیا فروخت ادھار پر تو نہیں کرنا چاہتے. آپ کی ادھار کی حکمت عملی جو ہے، یہ بڑی سوچی سمجھی ہونی چاہیے. کچھ کاروبار ایسے ہوتے ہیں جو بغیر ادھار کے ان کے لیے مشکل ہوتا ہے، جیسے دکانیں جو اپنے روزمرہ کے گاہکوں کو ادھار پہ سامان دیتی ہیں. اس کے بعد آپریشن پلان کا ایک اہم حصہ آپ کی ادھار پر خریداری ہے، یا اپنی تمام خریداری کو اس میں سے کتنی آپ نقد میں کرنا چاہتے ہیں، کتنی ادھار پہ کرنا چاہتے ہیں. اس میں چند عوامل بہت غور طلب ہیں. کچھ کاروبار ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ شرح منافع بہت کم ہونے کی وجہ سے ادھار پہ خریدا گیا مال بیچ کر، یعنی اپنے سپلائر کے پیسے سے کام چلایا جاتا ہے. لیکن کچھ کاروبار ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ یہ بہت ضروری ہو جاتا ہے کہ ادھار کے بجائے نقد پہ ذرا سستی چیز لے لی جائے، تو آپ کے کاروبار کو اس کا فائدہ ہوگا. تو یہ
ادھار پہ خریداری یا آپ کی تمام خریداری کا حساب کتاب کس طرح رکھنا ہے، یہ آپ کے لیے بہت اہم ہے۔ آپریشنل پلان ان ضروری چیزوں کو ظاہر کرتا ہے۔ اس کے بعد ہم انتظامی اور تنظیمی ڈھانچے پر آ جاتے ہیں۔ آپ کے کاروبار کو چلانے کے لیے اگر 10 سے زائد لوگوں کی ضرورت ہو تو پھر یہ بہت زیادہ بہتر ہے کہ آپ ایک تنظیمی ڈھانچہ بنا دیں اور ہر ایک کا اس میں کیا کردار ہے اس کو آپ علیحدہ علیحدہ لکھیں۔ اب آپ کی سہولت کے لیے ملبوسات کے کاروبار کا تنظیمی ڈھانچہ دکھایا جا رہا ہے۔ اگر آپ مالک یا مینیجر ہیں تو آپ کا نام اس تنظیمی ڈھانچے میں سب سے اوپر آئے گا۔ اس کے بعد دوسری لائن میں دیکھیے، اکاؤنٹنٹ یا کیشئر، سیلز سپروائزر اور پروڈکشن سپروائزر یا ماسٹر کا اندراج کیجئے، اور اسی طرح سے آپ کے دوسرے ورکرز کا اندراج تیسری لائن میں آئے گا۔ کسی بھی بزنس کے اندر تنظیمی ڈھانچہ، اس کا جس طرح انسانی جسم میں ہڈیاں ہوتی ہیں اس طرح وہ ہوتا ہے، اس کے بغیر وہ جسم کھڑا نہیں رہ سکتا۔ تو آپ کو اپنا تنظیمی ڈھانچہ بڑے احتیاط سے بنانا چاہیے۔ اس کے بعد آپ کس قسم کی پیشہ ورانہ اور مشاورتی سہولتیں رکھتے ہیں؟ پیشہ ورانہ اور مشاورتی امداد آپ کے انتظامی اور تنظیمی ڈھانچے کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ آپ اس میں بتائیے کہ آپ کو اگر کسی بھی قسم کے ایکسپرٹس کی، ماہرین کی معاونت حاصل ہے، اگر کوئی وکیل، کوئی اکاؤنٹنٹ یا کسی اور قسم کی مہارت رکھنے والا انجینئر وغیرہ، ان کی معاونت آپ کو حاصل ہے تو اس کا ضرور ذکر کیجئے۔ آپ کے انتظامی اور تنظیمی ڈھانچے کو یہ چیز تقویت دیتی ہے، مضبوطی دیتی ہے۔ اب ہم ابتدائی اخراجات اور سرمایہ کاری کی ضروریات کا بیان شروع کرتے ہیں۔ آپ کے پلان کا یہ بہت اہم حصہ ہے۔ آپ میں سرمایہ لگانے والے اس کو بڑی توجہ کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ ہر کاروبار میں کاروبار شروع کرنے سے پہلے کچھ ابتدائی اخراجات ہوتے ہیں، جیسے آپ نے کہیں پر سفر کیا یا کسی معاون کو، کسی ماہر کو اپنی معاونت کے لیے بلایا، اور آپ نے کیمپ پہ اپنا یا بزنس پلان بنانے کے لیے، کاروباری منصوبہ یا اس کے علاوہ کوئی اور کام کرنے کے لیے کوئی اخراجات کیے، تو اس کی بھی آپ کو تفصیلات رکھنی چاہیے کہ میں اس کاروبار میں اتنے پیسے کاروبار شروع کرنے سے پہلے لگا چکا ہوں۔ ابتدائی اخراجات اور سرمایہ کاری کی ضروریات کا اندازہ لگانے کے بعد ہم مالیاتی منصوبہ بنا سکتے ہیں یا اپنا فائنینشیل پلان تیار کر سکتے ہیں۔ سرمایہ لگانے والے اور بینکاروں کے لیے یہ بہت اہم ہوتا ہے۔ اس کے بنیادی طور پہ 3 حصے ہیں۔ ایک ماہوار نفع و نقصان کا تخمینہ، یعنی آمدن گوشوارہ۔ اندازہ لگایا جاتا ہے کہ آپ کو اپنے کاروبار میں مختلف اخراجات اور آپ کو کیا آمدن ہوگی، اس سے نفع اور نقصان کا گوشوارہ بنایا جاتا ہے۔ دوسرا، کیش فلو کا تخمینہ، یعنی گردشی نقد کا گوشوارہ۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ نفع کر رہے ہوں، لیکن یہ ضروری نہیں کہ اس کے ساتھ آپ کے پاس زر نقد بھی پڑا ہو۔ کبھی کبھی ادھار پہ بیچی ہوئی چیز جو ہے اس کا پیسہ واپس نہیں آیا، تو زر نقد آپ کے پاس اتنا نہیں ہوتا جتنا کہ آپ کا نفع ہوتا ہے۔ لیکن اگر اس وقت آپ کو کسی قسم کی پیمنٹ کرنی پڑ جائے، ٹیکس دینا پڑ جائے، یا کوئی اور ایسی آپ کوئی مشینری یا اوزار کی ضرورت پڑ جائے، تو اس وقت آپ کو اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے کہ جی گو کہ میرا اتنا نفع ہو سکتا ہے
لیکن اس وقت پہ میرے پاس اتنے پیسے ہوں گے، کم ہوں گے یا زیادہ ہوں گے، جو یہ زر نقد کا تخمینہ جو ہے اس کا علیحدہ ایک گوشوارہ بنتا ہے۔ اسی طرح ایک ابتدائی بیلنس شیٹ یعنی اثاثے اور وسیلہ جات کا گوشوارہ، آپ کے کاروبار میں کل کتنے اثاثے شامل ہیں، ان اثاثوں میں آپ کی دکان میں کیے گئے اخراجات، آپ کی مشینری، آپ کے اوزار اور آپ کے خام مال کے اوپر خرچ کیے ہوئے، یہ تمام آپ کے اثاثے ہیں۔ اسی طرح جس طرح کے آپ کا بینک میں رکھا ہوا پیسہ، ان اثاثوں کے ساتھ ساتھ آپ نے کچھ لوگوں کو یا بینک کو جو آپ نے واپسی دینی ہے کہ جی کتنا قرضہ ہے، کتنا اپنا پیسہ لگایا، جیسے اس لون میں اس وقت آپ 20 لاکھ روپے تک کا لون لے سکتے ہیں، ساتھ میں اندازن 2 لاکھ روپے آپ کو اپنے لگانے ہیں۔ اب ہم آپ کو اثاثہ جات اور وسیلہ جات کا گوشوارہ دکھا رہے ہیں۔ جیسے اثاثہ جات یا وسائل میں نقد رقم ادھار پر فروخت، کپڑے، اوزار، مشینری اور دکان شامل ہے، اسی طرح وسیلہ جات میں بنیادی طور پر 4 عناصر ہوتے ہیں: ادھار خرید یعنی ادھار پر آئی ہوئی اشیاء، بینک کا قرضہ یا لون، تیسرے نمبر پر دوستانہ قرض یعنی دوست احباب سے لی گئی رقم یا اشیاء، اور آخر میں آپ کی ذاتی ملکیت کی اشیاء یا رقم جو کاروبار میں لگائی گئی ہے۔ اسی طرح مالیاتی منصوبے کا حصہ، اس میں بریک ایون انالیسس بھی شامل ہے، یعنی ہم سطحی جائزہ، جس میں آپ یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ آپ کم سے کم کتنی فروخت کریں تو اپنے اخراجات آپ نکال لیں گے، اللہ کرے کہ آپ بہت اچھی فروخت کر سکیں، لیکن آپ کو اندازہ ہونا چاہیے اس بات کا کہ کم سے کم کتنی فروخت ضروری ہے، اپنی مصنوعات کی یا میری خدمات کی۔ تو یہ ہے ایک مختصر سا بیان آپ کے مالیاتی یا فائنینشیل پلان کا۔ مالیاتی پلان کے بعد ہمارا کاروباری منصوبہ تقریباً تیار ہے، لیکن اس کے ساتھ کچھ اضافی کاغذات بھی لگانے چاہیے جن کو ہم ضمیمہ جات کہتے ہیں۔ ان ضمیمہ جات میں کوئی ایسا کاغذ جس میں آپ کی جگہ کا نقشہ ہو، یا آپ کا تشہیری مواد جس میں بروشر یا کوئی اور چیز شامل ہو، اسی طرح سپلائرز کی طرف سے کوئی امید افزا خط کہ جی ہم آپ کو ادھار پہ مال دے دیں گے، یا آپ کے متوقع خریدار جو ہیں اگر کوئی ان کی طرف سے کہ جی میں آپ کی ورکشاپ سے کام کروانا پسند کروں گا، تو یہ اس قسم کے کاغذات جو ہیں، اور اس میں سمیڈا کی پری فیزیبلٹی بھی شامل سمجھیے، جو آپ کے کاروبار سے متعلق ہو انہیں آپ اپنے کاروباری منصوبے کے ساتھ لگائیے، اس سے آپ کے کاروباری منصوبے کی مضبوطی بڑھتی ہے۔ یہ ضمیمہ جات ایک اچھا اثر چھوڑتے ہیں۔ اب ہم ان ضمیمہ جات کے بعد اپنے کاروباری منصوبے کو مکمل کر چکے ہیں، ہاں اس کو تھوڑا سا بہتر بنایا جا سکتا ہے، اور وہ بہتر بنانے کے لیے کچھ خاص اضافی نقطے آپ کے لیے میں پیش کرتا ہوں۔ اگر آپ کا صنعتی یونٹ ہے، مینوفیکچرنگ میں ہیں آپ، تو آپ کو تھوڑا سا جو آپ کی براہ راست لاگت ہے اس کے اوپر
کہ جی اس میں خام مال کون کون سا تھا، اس کی کیا قیمت تھی، اس کے اوپر تفصیل تھوڑی زیادہ کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے اپنی پیداواری صلاحیت، کتنی مصنوعات آپ بنا سکتے ہیں، اگر آپ کرسیاں بنا رہے ہیں 100 کرسیاں بنا سکتے ہیں تو 100 کا بیان کیجئے۔ اسی طرح سے آپ کی لاگت کے تخمینے جو ہیں، جو ہم نے جو پہلے بات کی، وہ زیادہ آپ کو اچھے اندازے اس میں دینے چاہیے۔ اس کے مقابلے میں اگر آپ سروس انڈسٹری سے متعلق ہیں تو اس انڈسٹری میں آپ کی پیداواری صلاحیت میں زیادہ لچک ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لیبر کی جو قیمت ہے، آپ کی مزدوری کی جو قیمت ہے اس میں سروس میں، وہ بھی زیادہ ہوتی ہے۔ کبھی کبھی ہم اس میں کچھ کام باہر سے کروا لیتے ہیں، اگر آپ رنگ روغن کا کام کرتے ہیں تو آپ ایک سروس دے رہے ہیں، تو آپ اپنے ساتھ کچھ لوگ باہر سے آپ شامل کر سکتے ہیں، یا اگر آپ کے پاس گاڑیاں اس کے لیے کسی قسم کی چھوٹی موٹی مرمت کے لیے آتی ہیں، تو پتہ یہ لگتا ہے کہ آپ نے کچھ گاڑیوں کا کام باہر سے کروا لیا۔ تو اس طریقے کے ساتھ آپ بہت سا کام بڑھا بھی سکتے ہیں اپنا، تو آپ کی پیداواری صلاحیت میں کافی لچک ہوتی ہے۔ تو آپ کو جب آپ اس طرح کا کام کریں تو آپ کو کوالٹی کنٹرول کا بڑا مناسب خیال کرنا چاہیے۔ سو آپ یہ ضرور لکھیے کہ جی کتنے فیصد کام میں باہر سے کروا لوں گا، میرے کوالٹی کنٹرول کے کیا انتظامات ہوں گے۔ سو یہ باتیں سروس انڈسٹری کے لیے بہت اہم ہیں۔ اسی طرح سروس انڈسٹری میں خاص طور پہ، کیونکہ وہاں پہ مصنوعات نہیں ہیں، خام مال اتنا نہیں استعمال ہوا، تو وہاں پہ آپ کو صارفین کی رائے لینا، تاکہ آپ کو ہر وقت ان کی نبض کا پتہ چل سکے کہ آپ کی جو سروسز ہیں، آپ کی جو خدمات ہیں، ان کو کس طرح سے جانچا جا رہا ہے، کس طرح سے پرکھا جا رہا ہے۔ اسی طرح اگر آپ ہائی ٹیکنالوجی کا کام کر رہے ہیں تو آپ کو خاص طور پہ اس طرف توجہ کرنی چاہیے کہ آپ کے ساتھ کی دوسری انڈسٹری کے کس طریقے کے ساتھ کاروبار آگے بڑھ رہے ہیں، اور کیا جو آج کل کی نئی ڈیولپمنٹس ہیں، کیا آپ ان کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کی ڈیولپمنٹ کرنی پڑتی ہے تو کیا آپ اس کو کر پائیں گے۔ تو ان ہائی ٹیکنالوجی کمپنیز کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ وہ اپنے پلان میں ان چیزوں کا وہ ذکر کریں۔ اگر آپ تجارتی کاروبار کر رہے ہیں، نہ تو آپ کو کوئی مصنوعات بنانی ہے، نہ کوئی اور خدمات دینی ہے، تو پھر سب سے اہم چیز جو ہے وہ آپ کی کاروباری ساکھ ہے۔ کاروباری ساکھ ہر قسم کے کاروبار میں ضرورت ہے، لیکن خاص طور پہ جہاں پہ تجارتی لین دین ہوتا ہے، بے شمار مال ادھر سے ادھر کیا جاتا ہے، تو وہاں پہ آپ کے کاروباری ساکھ کے اوپر، پھر آپ کی جو مختلف پالیسیز ہیں، جیسے کہ آپ کتنا منافع لگاتے ہیں اپنے اس کے اوپر، تو وہ لوگوں کو اس کا اندازہ ہونا چاہیے، تو وہ آپ کو لکھ لینی چاہیے۔ تو اسی طریقے کے ساتھ آپ کو اپنی جو آپ نے انوینٹری رکھی ہوئی ہے، جو آپ نے مختلف قسم کے مال و اسباب جن کی آپ تجارت کرتے ہیں، تو وہ آپ کے پاس سٹور میں کتنے ہیں، اس کا اندازہ آپ کو بہت اچھی طریقے سے ہونا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی تجارت جو ہے وہ تیز ہو رہی ہو اور آپ کے پاس پیچھے اتنا مال نہ پڑا ہو، تو آپ کے لیے یہ نقصان کا باعث بن جائے گا، اور اگر آپ نے زیادہ مال رکھ لیا تو آپ کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں۔ اس کی اگر خریداری ہے یا اگر وہ ادھار پہ ہے تو آپ نے
کل کو جب اس کا کوئی منافع دینا ہے ادھار کا تو وہ آپ کے لیے تکلیف کا باعث بن جاتا ہے۔ ان تمام چیزوں کی مدد سے آپ نے امید ہے کہ ایک اچھا کاروباری منصوبہ آپ بنا پائیں گے، لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو مدد درکار ہو تو سمیڈا کی ویب سائٹ پر جائیے www.smeda.org.pk۔ اس ویب سائٹ کے اوپر آپ کو بزنس پلان یا کاروباری منصوبہ بنانے کا خاکہ آپ کو ملے گا، ساتھ ساتھ آپ کسی بھی مقامی بزنس اسکول میں جائیے، وہاں پر بھی آپ کو اس سلسلے میں مدد مل سکتی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ایک اچھا کاروباری منصوبہ بنانے کا پلان ہمارے ساتھ سیکھا۔